السلام علیکم جی، کسان ایٹو پارٹ کی اسپیشل ویڈیو جی، چیک کری سکنے ہو جی، پنچالے پور 4x4 ٹریکٹر میں پرفارمنس ہے، 4x4 آپ ہر آئی ٹو ویل کو کم کرنے ہو، اسپیشل ویڈیو میں کسان ایٹو ٹریکٹر پارٹ پیج واسطے بنا سارے دوست چیک کری سکنے جی، آپ کی بار پکی جگہ پر آیا کہ فرنٹ پلیٹ مارنا پروگرام آیا پھر اللہ اللہ مار رہے ہیں پروگرام آ رہا جگہ پہ پکی ہے، چکر سکتے ہیں چبل بھی اتنا ہے نہیں زمین چنگنا پیا کریے جڑایا وہ ڈسک جیک لگے ہوئے انہوں نے مدد ڈسکی دبیا جا سی الگ ڈسٹر چاہیے لگسی آل ڈیمیجنا مکان کم سم کرایا اندر پھر بجری دے سمٹیا نہیں اس طرح چیزاں پہ پھر آل صحیح قبول نہیں ہوئی گل ہے، ہوں میں اگر فرنٹ بلیڈیا تک جا سا وہ ویڈیو دیکھ سا